بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا عود علي المظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم من وهم من سينجلي. بے عظمت کا یا اللہ بے نبوت کا یا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات بلند آواز پر. مجلس رضا جی قبولیت واسطے غریب صلوات بلند آواز پر. کچھ مومن ڈیلی صلوات پڑھو ایڑی صلوات پڑھو حرم میں امام علی رضا علیہ السلام یاد اچھی ونے مولان صلوات. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ کل ایمان نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ بات یزیدیت مردہ بات مخدومہ سین جے دشمن انت لانت پاک سین جے عزت و عظمت تے صلوات کر جی پڑھو. دعا ہے مولا کائناتوں سب نے عزاداراں جو انہیں پاک دربار میں اچھا گھن گھن مالک پنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مالک دنیا بھی دکھن تکلیفن پریشان المصیبتن کا محفوظ رکھے. الہی امین و جائیں وسن ویرہ وسن گوٹھ ملک نگری وسن جتے ذکر حسین جاریہ. مجھے مالک بانی مجلس زوار لیاقت حسین سانگی مجھے فرزندان مجھے مالک ننجو تدو وچھائے لنگر نیاز مجھے دربار میں قبول و منظور فرمائے. مالک ننجے گھرنجے مطمئن پہنجے رحمتوں برکتوں نائتو ناظر فرمائے. مالک ننجے مرہومین جا صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے. مجھے مالک مجلس ادا میں کوئی مومن بیمار ہے صدق و بیمار کربلا جو شفا کلی عطا فرمائے. مالک و یزادار بے اولاد ویچو آواز تو دئی سن رباب جی خالی جھولی جو حیاتن وارا ماتمی نمازی بچڑا انائت فرمائے. مالک نازد دور میں ہر شریف جی عزت محفوظ فرمائے. ہر شریف ازادی جے پردے جی حفاظت فرما. جائے مومن آنجا تائیں آمین چون میں سستائے پکئی آمجا مالک اگی موت ندی جان جیس تائیں چوڑن جے زوار نہ بنائے. اللہ یمین مالک چنگو بنائے نمازی ازادار اہڑو بنائے جنتن جے دربار میں سب پیشتی موسان جے سر عدب خان جھکے شرم خان نہ جھکے. لکھن جی کئی دعا دنیا ترہی بے وارستہ صدا جو سانجے وارس امام میں زمانہ جو جل ظہور فرمائے. مولا جی ظہور واسطے جیدی بلند آواز سے پڑی سکو تھا پڑھو صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات. السلام علی سید الانبیاء والمرسلین. گرجی پڑھو صلوات. سیدنا و نبینا و طبیب قلوبنا و شفیع قلوبنا مولانا بالقاسم محمد صلوات. اللهم صل وسلم.
والصلاة والسلام على أخيه وفضيله ووارث علمه علم الأولين والآخرين يا صبح الدين قائد النور الموجلين صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين نعره حيدري السلام على سيد الجليل المخدوم مجلس میں اچھے تو غالباً غریب تھی لیندو کر کیر وسندی جن جو عجب قبر میں حت پاس ہوتی محرومت آل حق میرا سے ابیہا باب جدر وار وار وندی موچی مقاری حسین جا سیدہ ہر عددار کے اپیل دو کیا جدہ بے غریب حسین جے مجلس میں ہندو کر گھرا رواندو ہندو مانو کچھ نہیں چھوٹو روئے جے جاؤں لگریب کے دروان جے جلا شدا سکیوں بھیڑوں چپ دے مجھے جترا مقام جلیت دیایا ویٹھائیو اجازت جو تا غریب انجی غرب جو بھیڑ پڑا قرآن حدائے ہر حال دے وچے کرو نال یتیم دے پیارے او کو اپنے پیوما یاد ناویل کرو پیار دائیں جزا تھوڑا المومن مجھے گال سمجھیا خدا جو قسمہ بند جی پیل آئے اگر ذہن میں سمجھی وہی نہ گھر بچن میں بھرو نہیں قرآن حدائے ہر حال دے وچے کرو لال یتیم دے پیارے او کو اپنے بھیوما یاد ناویل کرو پیار دائیں جے اظہار آدھا پیا کی تشمر لے پیار او سکیلا کو آچی گئے زخمی روزار او جھنی شمر دے ڈر تو کئی واری پتھرات مہدے لاؤ کرا بابا لاؤ کرا لاؤ کرا اچھا نو کرم بسم اللہ کے ماں کائنات قربان کے شیعہ قوم کا تھکن دیا آدھا پیا کی دش مر لے پیار او مسومہ کو آچی گئے زخمی روح سارے جھنی شب جی او ماں کائنات قربان کے آدھا دارا جتو سیدہ پیار کیا ماں تا سیدہ ماں تا یہ پڑھنو آدھا پیا کی تا شمر لے پیار او مسومہ کو آچی گئے زخمی روح سارے جھنی شمر دے ڈر تو کئی واری پتھرات مہدے مولا پرسک جی مولا تانجو نہ ہو شام ماری بی بی جے قبر تے خوج آئے
اچھا بابا نو کرا ہزار دفعہ پڑھا قرآن حضر ہر حال دے وچ او کرن لال یتیم دے پیارے او کو اپنے بھیو یاد نہ ویلا کرو پیار دا انج اظہار ادبیاں کی دش مر لے پیار او معصوم کو تھی گئے زخمی رخ سارے جھنی شمر دے ڈر تو کئی واری پتھرات موندے بارے مولا نا جو پرسو قبول کرے امام حسین دنیا میں دکھن کا محفوظ رکھے مجلس میں کوئی شام جو زوار بیٹھوا یہ تکلیف نہ سمجھ اگر شام جو زوار تو ایک دفعہ ہتھ متھے کرے اے چاچو شام جو زوار آ خدا جو قسم آ مجھے گال تے یقین ہے چین قرآن کھڑیا الا جاچے جے سر تے رکھی پچھے سے جے کو سب کا ودھیک گریوان حسین جی دھی جی قبر تے تھیندو خدا جو قسم آ انیا زوا چاچا حوصلے سان حوصلے سان حوصلے سان بابا بزرے گا ہتھ نہ خدا جو قسم آ زوار انیا بسن میں ہوندا ہن جے کوئی سالار کوئی زوار دسن ان ایا حسین جی دھی جی قبر ہے مگر غازی جو قسم آ زوار بسن ما لہندا ہن ویندا بھجندا ہن حسین جی دھی جی قبر دکھی چھڈینا ہن ماں چوندا بی بی اج زوار تو جی قبر ایڈی دکھی تا چھڈن رب جانے ماں کی چھڈی ہوں اما کائنات قربان کیا کائنات قربان کیا جے روندے شرم اج سر جھکائے وے ماں کائنات قربان کیا بابا حسین جی دھی تاکہ دنیا بھی دکھن کا محفوظ رکھے مولا دھی جا دکھن دکھا رہے ہو او مکانی حسین جا علی جی دھی جڑے معصوم حسین جی قبر چھڈی نے خدا جو قسم آ قبر دے پٹھی نہ کئی مو قبر دے کرے فرمائی سکینہ بیو کو موٹی نہ موٹی پٹھی ضرور مانگا اج جے بی بی جی غربت روانا ہے ہاں وا ما ضرور موٹندی امام حسین تو فرمائے جے کو مجھے دھی جے دکھن تے نہ تھروے مجھے کچھ نہ لگن دو اما کہلا قربان کیا حوصلے سا جا جا حوصلے سا حوصلے سا بابا حوصلے سا حوصلے سا حوصلے سا حوصلے سا چے تو سیدادہ ماں اکھن سا ڈسی آئے وا حسین جی دھی جی نو ڈاکا ہیٹھ کچی قبر امام سجاد ایک بندے کا پوچھو نا مولا فرمائے بدھائے مجھے بھین جو دکھن تے کتر رونو آیا چھے مولا ما پورے محرم رونو آیا تو یہ بھین جو دکھن تے پورو محرم رونو آیا پورو سفر رونو آیا مولا ما پورو سال رونو آیا رت جا چکا ودھیا باکر جے غریب بابے جا مجھے مولا فرمائے مومن تو اترو رو اترو رو اترو رو جو تنجی اکھن جو پانی گڑ تھی کرے ایک دریا جی شکل اختیار کرے ما سجا تو چوا مجھے سکینہ جی ایک تماچ جو مل رہا ہے صدقے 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 مولا کا کہیں بندے پوچھو نا امام مدینہ جی شہر میں ایک بندے مجھے مولا کا پوچھو مولا نتھو پوچھائیں جو کربلا بابو مڈے خنجر سا کیاں پٹھو نتھو پچھائیں جو وہ بھا کاڈے وئی جن جی شادی جا پروگرام تنجے بابے بنایا نتھو پچھائیں جو چاچے جا بازو کلم کیاں تھے امام فرمائے باقی چھاتھو پچھن جائیں منہ تے ماتم کرے چے تو اترو بدا یہ داڑھی چٹی کافی تھی مجھے مولا فرمایا یہ مجھے داڑھی بھین جے سوال نچھی کئی ہے مومن حیران تھی چاہتا مولا سوالن سا بھی داڑی اچھی تھی دیا امام فرما دعا گور شلک آئی بھین بھات رکھیا سوال ہے مولا فرما کربلا کا شام تھی مجھے پی جے قاتل جا بشوکا کیڑا امام فرما تو ہک تن نیزے سا مجھے پپن جا برتا لکی یا اے بزرگ ایو لفظ سمجھنا امام فرما یا تا
نيزي سا مجھے پفن جا برقا لٹین دو یا مجھے پتھیت کربلا جی تاریخ لکھن دو مقانی حسین جا امام فرمائے تو ایک جائے تے ظالم مجھے کند تے تازیانا پہ ہنے یہ منظر مجھے چان سالن جی بھین دسے پئی کافی ٹائم کھا بعد مجھے بھین ظالم جی ویجو اچھی چاہے ظالمہ حیاء کر صبح کھا وٹھی مجھے بیمار بھا کے ماری جائے اتے رت ودی سید سجادی مومن پیر پکڑے پوچھے تو مولا مولا ہانے چھرن آئے امام فرمائے چھا دے سے آئے جے کو ظالم موسیٰ ظلم پہ کرے نا موما حت کڑی مجھے بھیڑ سا شروع کرے پتھر دلن جو سید زامن آئے جے جی گوشت جی دلا سید چے تو ماں دٹھو تا مجھے بھیڑ سکینہ مکھے نظر نہ آئے باکر جو بابو چے تو ماں مری بنیا ماں پوٹے جو دٹھو تا مجھے بھیڑ جے موہ جے خون ملل ہو ننڈا ننڈا رسن وارا حت مدی جے بھئی عابد بھا یا دعا گھر تا سکینہ مری بنیا جے موت جی دعا نتھو گھرے تا شمر کے چو مکھے تماچا بھلے ہڑے مکھے تانا نہ ہڑے ہک ہک چماد ہڑی جے تو ہانے بدھائے کانے بھی غازی صدقے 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 او ما کائنات قربان کیا اللہ کھا پنج پٹر گھرندو کر لیکن دھی ضرور گھرندو کر چھو جو پٹر ہوندان مئی جا پٹر ہوندان جادا جا مالک دھی ہوندیا مئی جی مال کیا خدا جو قسم آما ہزاریں پٹر ڈٹھائیں پی مری ونجے نا پٹر جائدہ تے وڑی پوندائیں گلاؤں کرنا ماں کے تھوڑو ڈائی بیو با شاید اسے نا دھی ایڈی نمانی ہوں دیا پی اگر جائدہ جو حصو ڈائی دھی کھا واپس بھی بٹھے نا جو کہ رشتہ دار چوندن نا سہلی چوندن پی ڈائی کھسے ہی دھی ایڈی نمانی ہوں دیا چوند دیا بابے کھسے ہونا ایمہ پانا موٹا ہے دھی انجو قدر کندو کر مکانی حسین جا دھی اگر سبنی میں ننڈڑی ہو جے نا پی کے پٹران کھا ود پیاری ہوں دیا بازار ویندو بے کے شہر ویندو بے کے ملک ویندو پٹلا بھلے کچھ وٹھے نہ وٹھے دھیلا ضرور وٹھن پر اللہ نہ کرے شل ہوا دھی یتیم تھی ونجے ان دھی جو بابو مارے ونجے بابو اگر مری ویندس نہ چاچو ہوندس تو جھولیا ماں نہ لائیں گس با ہوندس تو پی جی کمی محسوس تھن نہ ڈیندس ہے جے بی بی جا دکھ ماں شروع کرے بیٹھوان ان بی بی جے دردن جی کہانی سمجھ میں نہ تھی اچے ان بی بی جو جڑے کھا بابو کٹھوا کدے پی جو قاتل تھا مارے کدے بھارنگا قاتل تھا مارے بس ما مقایا مقانی حسین جا ایو تو ہر عالم ذاکر جے زبانی بدھنوان ہے جو ان بی بی جی عمر ننڈڑی ہوئی دکھ ودی کا کدے کہیں کھا پوچھو تھی بی بی جو وڈے میں وڈے دکھ کیڑوا ادسیاں بی بی جو وڈے میں وڈے دکھ کیڑوا وڈے میں وڈو حسین جی دھی جو دکھ ہوئی ہوا جو یہ بی بی ستی نہ آئے چھو نہ ستی چھو جو شام نے کوفن جی کوشش ہوئی ہر کوئی سمیں ایک حسین جی دھی بس مکایا ان علاقے جا مولا یہ مجھے امید کھان زیادہ سنو گری ہوا قبولیت واری مجلسہ یقینا کئی عزادار جے پاسے میں رت رون وارے نام آئے بیٹھا ان علاقے جا مولا یہ زندان شام میں شہادت واری رات اترو رنی زندان شام جا در دیوار ہلیا یزید جو تخت ہلیو سپاہی کے سڑے جتو در دیوار چھو تھا لن حسین جی دھی بابے کے یاد کر چیون حسین جی پڑھو کے سجاد کے بٹھیا امام جو آئے نا ظالم جسی جتو سجاد یہ کہ زندان میں بابا بابا کرے رون دیا تنجی چھال کر دیا سیئے جتو مجھے بھیڑا سجاد بھیڑ کے چپ کر آئے غریب جتو بابے جو سر دے ان علاقے جا مولا یو ہزارن دفعہ جملتوں جو بدھلا لیکن لکھیں دفعہ انہیں ممبر تے کوئی پڑھے نہ ازادار جی بے وسک وسی کون دیا یہ مجھے مولا فرمانا مکہ بابے جو سر رہے یزید چہتو بابے جو سر رہے ہیں تنجی بھیڑ چپ کرے میں دی سیئے چہتو نہ ہون دی نہ دوان دی انہیں ہر ازادار تے مجھے سوالا نیاز حسین رسیو سپائی امام حسین جو سر جھولیے میں کھائے ہوا مکانی حسین جا بھلا ظالم تشت میں سر کھائیں ہوا تو ازادارا تجھے گوشت دی جلا نرم جگرا تجھے مکانی حسین جا جی کہ ازادار جی دل دکھے سیئے سمجھے معاف کرے چھڑ جا لکایا تما ظالم جو وکیل دو بن جا مکانی حسین جا اشارو ماں کیا گھر تائیں تو رو دو بن اشارو ایترو تو کیا جنے سجاد جے ہتھن تے بابے جو سر آئیو تا غریب جا کچھ وار ظالم جے ہتھ میں رہے دی بابے جو سر ہتھن تے کھنے
زندان آيو اندر طبیبی بابے کے یاد کرے بیٹھی روئے پئی نے اچانک تڑپی اٹھی حقل مارے تے بہا سجاد منی ملاقات تے کو سجڑا آيو صحیح چے تو سکینہ دسیا اے تے صبر کندی اے بی بی جتی اڑو صبر کنم قیامت تائیں شیا منے صبر تے روئی نے صحیح جے دو سکینہ جے صبر کندی اے تے جھولی ودا اولے لائکی جمال آئیو بی بی جھولی ودائی سجاد بابے جو کچل سر بھیڑ جے جھولی میں رکھو مائی جو دا حق پیو بڑ جے مدر کا بعد بابو ملن آیا بابے جی داری چمے ہاں لیکن جوانا بابے جی داری نجمے ہی بھاج کرنے تے بوسا دے لئی بوسا دے جے دیا بدا بھا سچی پچھے بابو ملن بابو وٹھڑا يا ظهرا وين كره يا دار جو شانا آواز آيو سجي پچھے ملن لا بابو وٹھن آيو اما بابے سان گد لگی ویندی وا روئی جدی سجاد کربلا کا شام تائی ما تو تے کوئی سوال نہ کيو وا اج سوال کندی وا ما کے خالی نہ وجایا سید جے تو معصوم سوچ گھر جا موسی اکبر جی ما کہدا با جے کڑن تے بوسا دئی جدی بسم الله بسم الله بسم الله روئی جدی لان دے وچ میں مر وجنا اے تے میں کو شام دے وچ دفنا اے نہیں او بل فرض جے کرائی مجبوری ہووی میں دا کفار نشان مٹائے روئی جدی جے کفان سجاد یزید دے وی تے میں کو اوندا کفان پوائے نہیں روئی بسم الله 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 مجھے بیمار بھیر کے گل لائے جا گل لائے جے جا شاماری بھیر بھئی جوئی چمو دیو وطن تے رہی بھئی ہے جی کربلا بابو پسند مان ٹھو ماں کائنات قربان کیا او ان علاقے جا مولا یو ہے ازادار مکھا پیرو سوال کیو ہن چیو سیدادا بیبی جی قبر تیرا ڈاکا ہے تھا او مکانی حسین جا ٹیو سوال کرے جے دی عابد با مہربانی گجا ماں کے جھکی جائے دفنا جا سید چے تو چھو سکینا روئی چے تین لائے دی جوان جنے میو وسنو او بارش جو پانی ماں جے قبر نہیں ماں کے قبر میں تسکین جیدی ماں تسے پیو جیدی مرحبا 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 مالا پرشو قبول کرے او مقاری حسین جا اگیا جملہ تجھے برداشت کا باہر ہے یہ تب ہاتھ سوال کی مالے رسو حسین جا سر کے مالے رسو او ان علاقے جا مالا یو ہاں نے مجھے سین جی جو بابے جو سر جو حلیہ میں رکھی ہوئے دی پیرے وین گرے جدی بابا پیری گال جو جواب دے پیو دھی سائیں مل رہی دعا جی تو آئیو اگلا وین گرے جدی بابا اے تو یوں خوش کرو دیا کہیں کچھو نے اگلا وین بابا یہ تو کہ خون جی مہندی کہلا تھی دل دکھئی دماغ کرے جھڑ جا اگلا وین بابا اے تو یہ سجے رخسار تے کہ یہ آنگرے جا نشان ہے اگلا وین بابا جنے نیر تے دکھئی دائر بابا کہیں کہ نسیر غریب جے تو ماں ان کے روئی جدی بابا انہل کے کیا نسیا جے کے کریوں بھائے پتھر تھیوں جھلے غریب جے تو ماں جو تنجو بابو اماں کے دکھا بدھائے چیتی بود بابا کربلا کا کوفو کوفے کا کاسیا کاسیا کا دکریتا
تقريب خاموسل مرسل خان سجار سجار خان نصيبين خان انگل ورا انگل ورا خان قلیسا قلیسا خان کفر دا خان شیش شیش خان حران حران خان دار رائب خان دار نصرانیا خان حلب حلب خان بال بک بال بک اسکلال چیتن نیزت قرآن پروار بابا اسکلال خان وٹی شام تیت روشمر بھورے کھلائے ماریو او بابا جیترو موکھے ماری نو آئیو چیتی اکھیوں کھول ماں بڑھڑی تھی وئی یا بہرا حوصلے دا بابا حوصلے دا روئی جیتی اکھیوں کھول ماں بڑھڑی تھی وئی او بابا چیل جھکی وئی صدقے صدقے گرجی کرلا یو سانج بھلو چھانا اوہ ریلائی کے جمع لائیو آنے کربلا جے غریب جی آنکھ کھلے ایک دبو زندان میں سجے رٹھائی وری کھبے رٹھائی بی بی جیدی بابا دکھا ماں دی رسی آئے سجے کھبے کہیں گے دو گولے سیدے تو ایڈا جو دکھا نڈا دے ماں تجا گواہ تو بولیا روئی جیدی بابا جے گواہ تو بولے سجے کھبے ندس ماں دے دسیا رکھ سار گواہ اوہ ندھی تیدی دے او جنے شامی اظلام کمائے او پہلے دور لاہے لے او پہلے دور لاہے لے انیا پڑھا آئے تو میں حوصلو خدا جو قسما زوار ریاض حسین اگی روایت ڈاڈی سکتا مکانی حسین جا اجازت دیو تما اگی روایت پڑھا جے کو انیا تائیں لائے روئی سگیو ہانے بی بی اگل ویڑ کرے جے دی بابا کیوں کھول بابا جے کے عید وارے نی پار آیا ہوئے یا اللہ کی جانے کیڑے پاس خیال دے سیئے چے تو معصوم آئے نہ درن جو درد تھائی روئی جے دی بابا نہ درن جو درد آنا کیلے اٹھا جو درد آنا شمر جے تماچن جو دردہ روئی جیتی بابا ہی کو دردہ جے کو قبر میں نہ وسرنو آواز آئے سکینہ کہڑو روئی جیتی بابا تنجا قاتلہ اتے وٹھی آیا جاتے نوکر بکام بابا ہی کا حرامی مادے اشاروں کہو چہی سجادہ یا قیدن کنیزی ہم آج کے اس سالیانے پروگرام کے